بسم اللہ الرحمن الرحیم، فصل لربک وانحر، قربانی کرنے کا حکم کیا ہے؟ قربانی پہلی امتوں پر جو بھی اس کا حکم ہو، سنت ہو، واجب ہو، شریعت محمدیہ کے لیے قربانی کرنا واجب ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے فرمایا، فصل لربک وانحر، اے پیغمبر قربانی کیجئے۔ اللہ رب العزت نے آپ کو اور بھی دو تین جگہوں پہ قربانی کرنے کا حکم ارشاد فرمایا۔ دوسرا یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من وجد سعا ولم یضاحی فلا یقربن مصلانا، جو آدمی وسعت پاتا ہے، جس کے اندر ہمت ہے، طاقت، استطاعت ہے، پھر وہ قربانی نہ کرے تو ہماری عیدگاہوں کی طرف نہ آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدنی زندگی کے اندر ہمیشہ قربانی فرمائی۔ یہ تمام دلائل اس چیز کو ثابت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل اور آپ کا حکم اور آپ کو قربانی نہ کرنے پہ وعید، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ قربانی کرنا واجب ہے۔